ليبدأ بأربعين عام. اللحظة برضه قرأت الشعبين وهي اسم قرار سكوت وهي اسم قرار سكوت فمسكينة كمعنى حس سكوت أو يعني كمعنى حس قرار يعني شاين مدد والله تبارك وتعالى حس سكينة قلوب في القلوب تو یہ سکون یہ قرار یہ چین اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہا ہے کہ دل میں اتار اور کون سا دل ہے کہ قلوب المؤمنین وہ دل ہیں جو صاحب مومن ہیں دل کس کے ہیں صاحب مومن کے دل ہیں اور جو صاحب مومن ہیں انہیں کے دلوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ اور یزداد کا دوسرا معنی ہوتا ہے آگے بڑھنے بڑھنے کو یا اضافہ کرنے یعنی زیادہ کرنے تو یہ سکون سکون کی جو دولت ہے جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مومن کے دل میں اتارا تو اس سکون کی دولت جو صاحب ایمان صاحب مومن جس کے دل میں اللہ نے سکون اتارا اور وہ سکون والا مومن لیزدادوا ایمانا مع ایمانا اور وہ مومن اور آگے بڑھتا ہوا اور آگے بڑھتا ہوا صاحب ایمان جو ہے دوسرے جو صاحب ایمان ہے یہ صاحب مومن آگے بڑھتا ہوا یہ جو سکون اللہ نے اتارا اس کے لیے اور وہ سکون والا اور آگے بڑھتا ہوا ہر ایک کے دل میں بھی یہی سکون اتارتا چلا گیا یہی سکون دیتا چلا گیا اور یہی سکونت کی دولت بانٹتا چلا گیا اور ساتھ والے ایمان والوں میں ساتھ والے ایمان ہی تو ساتھ والے ایمان والے جو ہیں اس ایمان والوں میں ایمان والے جب مل کر آگے بڑھتے ہیں تو اسے صاحب سکون صاحب ایمان والا یہ سکون کی دولت بانٹتا چلا جاتا ہے یہ اس کا ترجمہ ہے جس کی تفصیل میں نے مختصر آپ لوگوں کو سمجھایا ہے اب آگے اس کا مقصد کیا ہے دیکھیں گے اس یعنی اس کی مراد کیا ہے تو معنی یہی سمجھو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ تو چن لیا اس کے ایک بندے کو چن لیا اس ایک بندے کو چن لیا اس ایک بندے کے دل میں سکینے کو اتارا ایک بندے کے دل میں سکینے کو اتارا یعنی سکونت کو اتارا اور وہ ایک بندہ جس کے دل میں سکونت کی دولت ہے دولت سے جو سکونت کی دولت ہے اس دولت کو ساتھ میں بانٹتا ہوا آگے بڑھتا ہوا اور سارے مومنوں کو یہی سکون کی دولت بانٹتا ہوا پھیلاتا ہوا چل رہا ہے جو انزل سکینہ کا سکون کی جو دولت ہے یہ اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے ہر کسی کو نہیں ملتی ہر کسی کو نہیں ملتی اس کے لیے وہ دل چاہیے اس کے لیے وہ دل چاہیے جس دل کو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنا خاص مقام بنا لیتا ہے ایسے تو ہر انسان میں ایک دل ہوتا ہے ہر انسان میں ایک دل ہوتا ہے مگر اس دل میں ہر ہمام قسم کی پریشانیاں صدمے رنج غم لاچاریاں اور آرزوئیں ارمانیں تمنائیں
और